अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअददि मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला दिलों की धड़कन है, हमारा ईमान है और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मवासात, मोहब्बत, इश्क, मवद्दत को पेश करने का मरकज़ है। करबला विफाकुल इस्लाम है। करबला मौला में मौजूद हैं, आप सब के लिए दुआ गो हैं। शब ईद फ़ित्र है और आप सब के लिए दुआ गो हैं कि आप भी ईद उल फ़ित्र का अमल ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला मौला में आकर अंजाम दें। जिस तरीके से आप जानते ही हैं कि 30 रमज़ानुल अज़ीम की आखिरी घड़ियां हैं। रमज़ान का महीना गुज़र गया, शब ईद उल फ़ित्र लग गई। 1444 हिजरी कमरी है और 21 अप्रैल 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1150 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आज जुमातुल मुबारक इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का दिन था। मौला की मेहमान नवाज़ी में रहे। आज हमारे साथ मौला का ज़िक्र करने के लिए और अपने इजहार ख़याल के लिए मौजूद रहेंगे मौलाना सैयद मोहसिन रिज़ा काज़मी साहब सियालकोट पाकिस्तान से और मौलाना करम अली हैदरी साहब हैदराबाद सिंध पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अली मदद। सखी पीर मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। हम मौला आपको सलामत रखें। सिंध की वो धरती जो विलायत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए दुनिया में मशहूर है, जहाँ का हर बच्चा कलंदर के नाम पर अली अली कहता नज़र आता है। मौला आपको सलामत रखे। करबला मौला में मौजूद हैं आप। रमज़ान अज़ीम गुज़र गया, शब ईद उल फ़ित्र की आ गई। रमज़ान अज़ीम जो गुज़र गया, इससे मुतालिका हमारे दिलों में कुछ एहसासात होते हैं, क्या बयान करना चाहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले आपकी खिदमत में और जितने भी देखने वाले नाज़रीन हैं उनकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ और दुआएं हैं करबला मौला से कि अल्लाह ताला सबको सलामत रखे और अल्लाह ताला आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इज़ाफ़ा फरमाए और जितने भी मोमिनीन परेशान हाल हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमाए। माह रमज़ान मुबारक एक अज़ीम तरीन मौका था जो अल्लाह ने हमें अता किया कि खुदा से राज़ व नियाज़ करें। अल्लाह की जो किताब है, जो कलामुल्लाह है, उसकी तिलावत करें। वैसे पूरे साल में तिलावत कलाम पाक का बहुत बड़ा सवाब है, लेकिन माह रमज़ान मुबारक में फिर शबाए कद्र सिर्फ माह रमज़ान में है, उसमें तिलावत का सवाब बहुत ही ज़्यादा। यानी कि वैसे शैतान के लिए कहीं नहीं कहा गया कि फ़लाँ महीने में शैतान जो है कि ज़ंजीरों में जकड़ा हुआ है सिवाय माह रमज़ान मुबारक के। तो इस माह रमज़ान में हमें सआदत मिली, कुछ अयाम करबला मौला में तो कुछ अयाम नजब अशरफ में। सुभान अल्लाह। जितना भी इस्तिफ़ादा करना चाहिए था हमें माह रमज़ान मुबारक की पाक फ़िज़ाओं से, वो तो हमारे इम्कान में नहीं है, हमारी वसअत में नहीं है, क्योंकि माह रमज़ान मुबारक में रहमतों का नुज़ूल मुसलसल है, इनायात का नुज़ूल मुसलसल है। अब कोई लेने वाला है या लेने वाला नहीं है ये और बात है, लेकिन दरहाए रहमत इलाही ऐसे बाज होते हैं और आवाज़ कुदरत आती है कि कोई है जो मुझसे ले, कोई मुझसे मांगे। और तकदीर जो कि इंसान की मुक़द्दर में तकदीर है और तकदीर में जो लिखा जाता है वो तकदीर नामा साल का किसी और महीने में नहीं, माह रमज़ान मुबारक की शब क़द्र में हज़रत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के दस्ते मुबारक पे आके मलाइक रखते हैं कि अब आप इसमें कोई रद्द बदल कर सकते हैं, आपके इख्तियार में है, आप हुज्जत खुदा हैं, साहिब अमर हैं, अगर आप इसमें रद्द बदल करें तो कर सकते हैं आप। और कुरान मजीद की सूरह क़द्र कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह।
यहाँ पे मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये मलाइक जो नाजिल होते हैं इमाम ज़माना पे नाजिल होते हैं, अल्लाह तब्दील नामा लेके आते हैं कि मौला अब आप इसको अगर तब्दील करना चाहें तो तब्दील कर सकते हैं। यानी बहुत बड़ी रातें आई, बहुत बड़े दिन आए। सिब्त अकबर की विलादत माह रमज़ान मुबारक में और फिर शबाह कद्र मौला अली इस्लाम की अयाम शहादत के दिन, यानी जितना भी कहा जाए बहुत कम है माह रमज़ान के हवाले से। वैसे हर एक की कोशिश ये होती है कि हम माह रमज़ान मुबारक में रोज़े भी रखें, मुस्तहब काम अंजाम भी दें। वैसे दस्तरखान जितने माह रमज़ान मुबारक में सजाए जाते हैं, मुस्तहकों को गरीबों को खिलाया जाता है, ये माशाल्लाह बहुत बड़ी इबादत है। लेकिन मैंने करबला मोहल्ला में अपनी ज़िंदगी में ये पहली मरतबा देखा है कि जब इफ्तार का वक्त नज़दीक होता है तो आलिया करबला अपने घरों से निकलते हैं और खाने पका के लाते हैं और दस्तरखान दोनों हरमों के जो है कि चारों तरफ लगाते हैं और फिर मोमिनीन में तकसीम करते हैं। कहीं पे देगें चढ़ रही हैं तो कहीं पे कोई तबरुक बांटा जा रहा है। ये बहुत बड़ी एक गनीमत है। वो दिन चले गए। अब फिर ये खुदा से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें तौफीक दे के आइंदा माह रमज़ान मुबारक की वो इबादत, वो खुसूसियात जो हम दर्क नहीं कर सके, अल्लाह ताला हमें आइंदा साल ज़िंदगी भी अता करे आइंदा साल तक, और वो तौफीकात हमें अल्लाह अता फरमाए कि हम उस माह रमज़ान मुबारक से इस्तिफ़ादा कर सकें। इलाही आमीन। किबला सैयद किबला हैदरी साहब बयान फरमा रहे थे रमज़ान अज़ीम और इसकी करामात व बरक़ात पर। मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शहादत पर आकर बात तमाम हुई, क्योंकि शब कद्र में मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की बात का तकमीला आपसे अर्ज़ है। बिस्मिल्लाह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका और आपकी टीम का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि आपके तवस्सुत से हमारे टूटे फूटे अल्फाज आज उस अज़ीम फ़िज़ा में महव तवाफ़ हैं कि जो फ़िज़ा ख़ुद महव तवाफ़ परचम सैयद शुहदा है। आज हम सरज़मीन ख़ाक शिफा पे हैं, आज हम फ़र्श अज़ा विला पे हैं, आज हम नहर अलक़मा पे हैं, आज हम सरज़मीन अम्बिया व औलिया पे हैं, यानी कि हम करबो बला पे हैं, यानी कि हम अर्श मुअल्ला पे हैं। और इस अज़ीम सरज़मीन से हम क्या बयान करें कि जो ख़ुद एक दरसगाह है। जिस तरह मौलाना फरमा रहे थे, वाक़ई इसमें कोई शक नहीं कि माह रमज़ान की अपनी बरक़ात और सबसे बड़ी मुनासिबत तमाम अहले इस्लाम के लिए और बिलख़ुसूस शियायान हैदर करार के लिए अय्याम शहादत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम। जहाँ ये गम के अय्याम गुज़रे वहाँ एक बहुत बड़ा पैगाम इमाम की शहादत से हम तक पहुँचा, और इमाम का आफाकी जुमला जो आज भी पूरी दुनिया में इमाम यानी मुकम्मल सरापाए नमूना अमल जिस इंसान को कहा जाए पाक पैगम्बर के बाद, तो वो मौला अमीर अलैहिस्सलाम की ज़ात है। और आका का वो जुमला बवक्त शहादत फुज़ तो व रब्बिल काबा कि रब्बे काबा की कसम आज अली कामयाब हो गया। ये ऐलान मौला अमीर ने किसी जंग में नहीं फरमाया, हालांकि कामयाबियाँ अली का तवाफ़ कर रही हैं, कामयाबियाँ अली के कदम चूम रही हैं। बल्कि जुमला यूँ कहूँ किबला की तायद हासिल करते हुए कि कामयाबी बनती ही तब है जब अली के दर पे आ जाए। और मौला अमीर लेकिन इस मुकाम पे फरमाना कि मैं कामयाब हो गया, और ये ऐसा ऐलान कि जब ये अब्द हकीकी उस माबूद हकीकी से मिल गया और ऐसी फतह दुश्मन को नसीब हुई मौला की शहादत से, दुश्मन विलायत को भी और दुश्मन तौहीद को भी, कि अहले शाम में जब ये खबर सुनते रहे और वो उंगलियां दांतों पे रख के हैरत से कहते थे अली मस्जिद में मारे गए, अली मस्जिद में क्या लेने गए थे। यानी जो जहर घोला गया था लोगों के जहनों में मौला अमीर के खिलाफ, वो दुश्मन नाकाम हो गया। और मौला अमीर का ये ऐलान कि फुज़ तो व रब्बिल काबा, मौला ने बयान फरमा दिया कि माह रमज़ान की बल्कि पूरी ज़िंदगी की जो आपकी कामयाबी है, जो नतीजा है, वो यही है कि जब इंसान हकीकी मानों में खुदा की बारगाह में उस तरह पेश हो जिस तरह खुदा चाहता है, खुद को अपने पूरे वजूद को मर्ज़ी खुदा के ताबे करना, यही जो है वो तकाज़े बंदगी भी है, तकाज़े ज़िंदगी भी है, तकाज़े ग़ुलामी भी है। मौला अमीर अलैहिस्सलाम की शहादत जहाँ इमाम की ज़ात की शहादत है, वहाँ पूरा आलम इस्लाम एक ऐसे इंसान से महरूम हो गया कि जो इंसान पाक पैगंबर के बाद जिसका सानी कोई नहीं है, बेशक गैर मासूम है, जिसका सानी कोई नहीं है। और इमाम की शहादत के बारे में जो मौरख़ीन ने लिखा और आज तक तारीख़
اس بات پہ گواہ ہے کہ لوگ یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے، ایون کہ دشمن بھی کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ علی کی شہادت کی وجہ علی کا عدل تھا. اللہ، یعنی عدل علی امام نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا. اللہ اکبر. امام کی ساری زندگی عدل پہ محیط ہے. وہ مشہور واقعہ نا جناب عقیل کا، اور فرمایا کہ اتنا حصہ مجھے چاہیے میرے اہل و عیال. تو آقا نے سمجھانے کے لیے ہمیں وہ آگ آگے کی اور عقیل ہٹ گئے اور فرمایا کہ آپ دنیا کی آگ سے جل رہے ہیں اور مجھے جہنم کی آگ میں. یہ ہمیں سمجھانے کے لیے معصوم نے فرمایا. یعنی امام کی ساری زندگی سراپا عدل ہے، امام کا وجود سراپا عدل ہے. اور امام کی شہادت کے جو ایام گزرے، خدا کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں صحیح معنوں میں امام کی سیرت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور عدل کا دامن تھام کر امام عادل کے نقش پا پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. قبلہ مولا امیر المومنین علیہ السلام کے فضائل پر گفت و شنید فرما رہے تھے. اب پہنچ گئے ہم شب عید اور عید کے اوپر. چاہوں گا اس سے متعلقہ اپنے بیان کو فرمائیے گا. ماشاءاللہ ایک بہت ہی بہترین سوال ہے، وہ بھی کربلا معلیٰ میں. واہ. اور آپ کا موضوع میرے خیال میں یہ کربلا ہے. جی جی. میرے خیال میں کوئی ایسی مناسبت پورے سال میں ایسی نہیں ہے، چاہے وہ اعیاد ہوں یا جو ہے کہ غم کے دن ہوں. بے شک. لیکن ہمیں تاریخ میں نظر نہیں آتا کہ ان ایام میں، ولادت کے ایام میں، خوشیوں کے ایام میں یا غم کے ایام میں زیارت مظلوم کربلا نہ ہو. اللہ اکبر. واہ واہ. چاہے شب عید ہو، آپ نے دیکھا کہ شبائے قدر میں بے شک اہم ترین جو ہے کہ اعمال کے ساتھ ساتھ یہ اہم ترین رکن یہ بھی ہے کہ زیارت مظلوم کربلا جو مخصوص ہے وہ پڑھی جائے. اور پھر شب عید بھی زیارت امام حسین علیہ السلام ہے، عید کے دن بھی زیارت امام حسین علیہ السلام. واہ واہ. سبحان اللہ. تو بہت سارے اعمال ہیں، بہت ساری دعائیں ہیں جو کرنی چاہیے، لیکن میرے خیال میں تمام اعمال کا جو سردار ہے وہ زیارت مظلوم کربلا. سبحان اللہ. تو وہ مومنین جو نہیں آ سکے ہیں، جو کربلا میں نہیں ہیں، وہ اپنی جگہ جہاں جہاں پہ ہیں وہ اگر وہ زیارت پڑھیں گے، اور یہ تو پوری کائنات پہ موجود ہیں، ہر جگہ پہ موجود ہیں. تو اگر کوئی کہیں سے بھی سلام کرے گا تو سلام کا جواب یہ دے دیتے ہیں. اور پھر ہم بھی انشاءاللہ مومنین کی نیابت میں زیارت مظلوم کو کربلا انشاءاللہ پڑھیں گے. اور یہ شب عید ہے. کل کا جو اہم ترین دن ہے عید الفطر ہے. پہلے تو عید فطر کی نماز ہے، اور ایک اہم ترین چیز ہے فطر ادا کرنا. بہت سارے اس فطرے کو بہت معمولی سمجھتے ہیں، ادا کرتے ہیں، کچھ ادا نہیں کرتے، کچھ ایسے چھوڑ دیتے ہیں. وہ واجب ہے. اللہ. فطر ادا کرنا بہت واجب ہے. اور میں نے اکثر پاکستان میں دیکھا ہے کہ جب لوگ پریشان ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں بیماریاں ہیں، ہمارے گھر میں نوسطیں ہیں، ہمارے گھر میں یہ تنگی ہے، ہمارے گھر میں کوئی بیماری جاتی نہیں ہے، گھر سے جھگڑے جاتے نہیں ہے. جب ہم حقوق خدا ادا نہیں کریں گے، جو واجبات ہم پہ وہ ادا نہیں کریں گے، تو ظاہر ہے پھر یہ تو نہیں ہے کہ فرشتے آ کے ماریں گے گھر میں داخل ہو کے. یہی پریشانیاں، کبھی بیماری، کبھی رزق میں تنگی، کبھی گھر میں نحوست، کبھی گھر میں جھگڑے. تو بھائی یہ فطرہ ادا کرنا ہم سب پہ واجب ہے. چاہے حتیٰ کہ اتنا حکم ہے کہ اگر جو بچہ پیٹ میں ہے اس کا بھی فطرہ ادا کرنا واجب ہے، جو گھر والے دوسرے ہیں. پھر ایک سوال یہاں پہ ہوتا ہے کہ بھائی کوئی غریب ہے. ابھی فطرہ پاکستان میں میرے خیال میں 500 روپے بتایا گیا ہے، گندم جو کھانے والے ہیں، اور جو چاول کھانے والے ہیں ان کا 1000 روپے ہے. تو وہاں پہ پاکستان میں کچھ ایسے غریب گھرانے ہیں جو نہیں دے سکتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ اگر 500 روپے ہیں تو پہلے ایک آدمی گھر کا سربراہ اپنے ہاتھ میں رکھے، پھر دوسرے کے ہاتھ میں، تیسرے کے ہاتھ میں، اس طرح کر کے پھر کسی غریب کو فطرہ دے دے. لیکن میری صاحبان استطاعت سے یہ گزارش ہے کہ آپ کے فطرے سے یہ کافی نہیں ہوگا، بلکہ آپ کے گھر میں کھانا بنے اور آپ کے ہمسائے میں کوئی غریب بھوکا پیاسا ہو، یتیم کوئی ہو، تو پہلے آپ ان کا خیال رکھیں، پھر اپنے گھر والوں کو دیں. تو کل کا دن بہت ہی ایک اہم ترین دن ہے جس میں ملنا ملانا بھی ہے. اور میں یہ کہوں گا کہ کل عید کا دن ہے، خوشیوں کا دن ہے. اگر کسی سے ناراضگی ہے، کسی سے دوری ہے، تو خدا کی خاطر عید کے دن اس کو معاف کریں. آپ ان کو معاف کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. سبحان اللہ سبحان اللہ. قبلہ نے فطرہ، عید، زیارت امام حسین علیہ السلام کو شروع فرمایا. زیارتیں تو اور ائمہ طاہرین علیہ السلام کی بھی ہیں. مولا علی علیہ السلام
امام حسین علیہ السلام کے بھی بابا ہیں، یہ زیارت امام حسین علیہ السلام ہی کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. زیارت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں جو روایات موجود ہیں، یہ جس طرح آپ نے سوال کیا کہ باقی ائمہ طاہرین علیہ السلام کی بھی زیارات ہیں، لیکن زیادہ تاکید جو ہے وہ مظلوم کربلا علیہ السلام کی زیارت کے بارے میں ہوئی. یہی سوال کسی صحابی نے امام صادق علیہ السلام سے کیا تھا کہ اب سارے ہی کشتی نجات ہیں. تو آپ کے نانا نے جو دادا حسین کے بارے میں، آپ کے دادا حسین کے بارے میں فرمایا کہ حسین کشتی نجات ہے، تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آقا نے فرمایا کہ ہم سب کے سب نجات کی کشتی ہیں، لیکن حسین کی کشتی سب سے تیز ہے. یعنی جو اس کشتی میں سوار ہو جائے وہ سب سے پہلے پہنچ جائے گا نجات کے ساحل تک. امام حسین علیہ السلام کی زیارت وہ عظیم زیارت ہے. پوری کائنات میں سجدہ حسین ہی وہ سجدہ ہے. پہلے سجدے گزرے، مولا امیر کا سجدہ بے مثال، لیکن جب سجدہ حسین کو ہم دیکھتے ہیں تو باقی سجدے ہمیں نظر سے ہٹ جاتے ہیں کہ یہ سجدہ وہ تھا کہ جس پہ خدا نے خود فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. یعنی جس کو خدا خود نفس مطمئنہ کا مالک کہے اسے حسین ابن علی کہتے ہیں. اور خدا اور حسین کی محبت اور ان کا آپس میں ربط ایسا ہے کہ پاک پیغمبر نے فرمایا اذا اراد اللہ بعبد خیرا فقذف فی قلبہ حب الحسین، کہ جب انسان سے خدا خیر چاہتا ہے، بھلائی کا ارادہ کرتا ہے، انسان کو کچھ دینا چاہتا ہے تو اس کے دل میں محبت حسین پیدا کر دیتا ہے. اسی سے ملتی جلتی ایک اور حدیث کے آقا نے فرمایا احب اللہ من احب حسین، جو حسین سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. یہاں ایک بڑا پیارا فقرہ آیت مجیدہ قرآن مجید میں خدا کی ذات نے ارشاد فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. یعنی تم خدا سے محبت کرتے ہو، اس کے بدلے میں خدا محبت نہیں کرے گا. شرط ہے درمیان میں کہ اطاعت مصطفیٰ. لیکن حدیث میں پیغمبر نے فرمایا جو حسین سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. یہاں کوئی شرط بھی نہیں رکھی. تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ محبت حسین ہی در حقیقت اطاعت مصطفیٰ ہے. اور زائر کربلا کی جو فضیلت، جو مقام، جو روایات میں ہمارے سامنے ہے، ایک آدھ روایت میں آپ کی خدمت میں عرض کروں اور آپ کے توسط سے ناظرین تک یہ پیغام پہنچے. بروز محشر اہل محشر ناز کریں گے زائر کربلا، زائر قبر حسین کے بخت پہ. روایت میں ملتا ہے کہ جب محشر کا میدان سجایا جائے گا تو ایک منادی ندا دے گا این این زوار الحسین، این این زوار قبر الحسین، کہاں ہیں قبر حسین کے زائرین. تو ایک کثیر تعداد ہوگی جو حاضر ہوگی کہ لبیک اللہم لبیک، ہم ہیں. تو پھر خدا کی طرف سے یہ اختیار ملے گا زائر امام کو کہ تم خود بھی جنت میں چلے جاؤ اور جس کا چاہو دامن پکڑو اور اپنے ساتھ جنت میں لے جاؤ. حق کے شفاعت حاصل ہے زائر قبر امام کو. پھر اس وقت اہل محشر ناز کریں گے اور جو زائر نہیں ہے وہ ناز کریں گے، وہ حسرت کریں گے کاش ہمارا شمار بھی زائرین قبر حسین میں ہوتا. تو میں ناظرین سے کہوں گا کہ دیکھیے آنا نہ آنا یہ مولا کی طرف سے ہے. تڑپ کم از کم دل میں ضرور رکھیے. ممکن ہی نہیں کہ ایک سچے عاشق کے دل میں تڑپ پہ زیارت قبر حسین ہو اور مولا کی طرف سے یہ توفیق نہ ہو. پیسے کی وجہ سے نہیں آیا جاتا، یہ نصیبوں سے آیا جاتا ہے. میں نے یہاں دیکھا، کربلا کی گلیوں میں دیکھا کہ جو کربلا میں مانگ رہے ہوتے ہیں یہاں بانٹ رہے ہوتے ہیں. ابھی مولانا فرما رہے تھے نا کہ افطاری کے وقت جو ماحول ہوتا ہے، یہ جو افطار کروا رہا ہے وہ ان میں سے ہر کوئی صاحب مال اور صاحب استطاعت نہیں ہے، لیکن حسین ابن علی کریم ابن کریم کا یہ صدقہ ہے کہ آج غریب بھی کریم بنا ہوا ہے کریم کے دربار. تو امام علیہ السلام کی محبت، امام کی محبت کو، امام کی محبت اعمال کی قبولیت کی شرط ہے. ناقص الایمان وہ انسان دنیا سے جائے گا کہ جس کے دامن میں باقی اعمال تو ہوں گے مگر زیارت امام جیسا عمل نہ ہوگا. یعنی قبلہ نے ابھی فرمایا کہ امام کی زیارت کا عمل باقی اعمال کا سردار ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے، مستحب عمل لیکن مؤکد تاکید اتنی کی گئی. اکثر یہ سوال بھی ہوتا ہے کہ یہ مستحب عمل ہو کہ ایک مرتبہ قبر حسین کی زیارت کرنا اور 70 مقبول حجوں کا ثواب، بعض روایات میں 90 مقبول حجوں کا ثواب، یعنی ایک عمل وہ بھی مستحب اور اتنے اعمال پہ بھاری ہو گیا. اس کا جواب یہی ہے کہ بھائی کبھی کبھی مستحب اعمال اس قدر اپنے اندر معرفت لیے ہوئے ہوتے ہیں وہ بڑے بڑے اعمال پہ بھاری ہو جاتے ہیں. سلام کرنا مستحب ہے، جواب دینا واجب ہے، مگر سلام کرنے والے کو زیادہ نیکیاں ملیں گی، جواب دینے والے کو اتنی نیکیاں نہیں ملیں گی. مستحب عمل کرنے والے کو زیادہ نیکیاں ملیں گی. تو امام علیہ
السلام کی جو زیارت ہے وہ مقبول حجوں کے برابر ہے، مقبول حجوں کے ثواب کے برابر ہے۔ جو واجب حج ہے وہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن اور یہ وہ حج بھی نہیں جو عام طالب علم، عام مولانا، عام مجتہد کی اقتداء میں ادا کیے جائیں۔ معصوم نبی نے فرمایا کہ وہ مقبول حج جو مجھ محمد کی اقتداء میں ادا کیے جائیں۔ ہم حج کرنے جائیں نہیں سند کہ قبول ہیں یا قبول نہیں ہیں، زیارت قبر حسین، من زار قبر الحسین عارفا بحقہ، جو امام کی قبر کی زیارت کرے امام کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے، تو وہ ایسے ہی ہے کہ اس کے جتنے جو 90 یا 70 مقبول حج ہیں سارے کے سارے مقبول، اور وہ حج جو مقتدی یعنی جو پیغمبر کا مقتدی بن کے حج کر رہا ہے اتنا ثواب انسان کو یعنی زائر امام کو ملے گا۔ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قبلہ سیدزادے نے بہت پیارے انداز میں فضائل زیارت امام حسین علیہ السلام بیان فرمائی، اور زیارت کو آپ نے بھی جس طریقے سے بیان فرمایا اعمال کا سردار، اور کافی جگہوں پر ایسی عبارت بھی پائی گئی کہ بلکہ افضل ترین عمل جو ہے، باقی نمازیں دعائیں وغیرہ بھی ہیں، لیکن ان سب میں افضل ترین یہ ہے کہ زیارت امام حسین علیہ السلام ضرور کی جائے۔ اقل ترین اور اکثر ترین زیارت امام حسین علیہ السلام کیسے ہو سکتی ہے؟ اقل ترین اور اکثر ترین یعنی زیادہ سے زیادہ کیا پڑھا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زیارت امام حسین علیہ السلام کا طریقہ میں خیمہ پوچھ رہے ہیں؟ بالکل، یعنی ایک زائر جو دور سے قریب سے زیارت کرنا چاہتا ہے۔ ویسے تو مفاتیح الجنان یا دوسری کتابیں ہیں ان میں درج ہے کہ کس طرح زیارات کا طریقہ ہے اور کون سی زیارت، بہت ساری زیارتیں ہیں، زیارت وارثہ بھی ہے، زیارت جامعہ بھی ہے، دوسری زیارت عاشورہ بھی ہے۔ لیکن اگر عربی کوئی نہیں بھی جانتا، اپنے گھر کی چھت پہ کھڑے ہو کر اگر یہ کہے کہ اے امام حسین علیہ السلام آپ پہ میرا سلام ہو، تو یہ کریم ابن کریم ہے، وہ سلام قبول کرتے ہیں، اور یہ ہم ہیں جو ہم نہیں سن پاتے۔ لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اگر کسی عام انسان کو سلام کروں اس پہ واجب ہے سلام کا جواب، مجھے کوئی سلام کرے مجھ پہ واجب ہے کہ میں اس کو سلام کا جواب دوں، اور اگر کوئی امام پہ سلام کرے اور امام سلام کا جواب نہ دے یہ ناممکن ہے، تو امام کا جواب ضرور آتا ہے۔ بے شک۔ تو میں یہ ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جب کربلا پہنچتے ہیں، نجف پہنچتے ہیں، کاظمین، سامرہ، مکہ، مدینہ یا جتنی دوسری زیارات ہیں، مشہد میں پہنچتے ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ آپ اپنے آپ پہ فخر کریں کہ ہم اور آپ وہ ہیں جو انبیاء سے کلام کریں، جو ملائکہ سے کلام کریں، وہ مجھ گناہگار سے کلام کر رہے ہیں۔ میں سلام کر رہا ہوں، مجھے سلام کا جواب دے رہے ہیں، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ مولا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ میرے سلام کو سن بھی رہے ہیں، میرے کلام کو سن بھی رہے ہیں، اور میرے سلام کا جواب دے رہے ہیں، اور مولا جواب دیتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ مولا امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے ہے کہ حکم ہے کہ حج کے لیے قرض لے کر نہ جاؤ۔ اللہ اکبر۔ مقروض پہ حج واجب نہیں ہے، لیکن آپ کربلا جانا چاہتے ہیں، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، ہاں اگر آپ قرض لے تو آپ کربلا پہنچ سکتے ہیں۔ حکم ہے کہ قرض لے کر بھی کربلا جاؤ، کیونکہ تم کربلا سے واپس لوٹو گے امام حسین تمہارا قرض رکھیں گے نہیں، تمہیں اپنا قرض ادا کر دیں گے، بلکہ زیادہ ادا کریں گے۔ اور ہم کوئی اتنی بھی چیز نہیں ہے کہ مولا کے نام پہ قرض لیں اور مولا ہمیں عطا نہ کریں، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ بڑے کریم ہیں جو حضرت حر علیہ السلام جیسے کو معاف کر سکتے ہیں، کئی خطا کاروں کو جب معاف کر سکتے ہیں تو ہمیں معاف بھی کریں گے، ہمیں عطا بھی کریں گے، اور ان کے در سے سب کچھ ملتا ہے، حتیٰ کہ یہاں پہ تو غیر مسلمان بھی لے کے جاتے ہیں۔ بے شک یہ عطاؤں کا دروازہ ہے، مظہر عجائبات خدا بندی ہے۔ خدا کی صفات اگر دیکھنی ہے تو کریم حسین کو دیکھیں، وہ معاف خدا غفار ہے تو یہ معاف کر رہے ہیں کہ خدا کی غفاریت ہمیں تو ویسے سمجھ نہیں ہے کہ جب تک آدمی کوئی مرے نہیں، مرنے کے بعد پتہ چلے گا اللہ نے کہاں پہ معاف کیا، کہاں پہ سزا دی، کہاں پہ چھوڑ دیا۔ لیکن یہاں امام حسین ائمہ معصومین علیہ السلام کی درباروں میں دیکھتے ہیں کہ یہ معاف کرتے ہیں تو اس غفور کی صفت ہمیں سمجھ میں آتی ہے۔ جب یہ سخاوت کرتے ہیں، یہ قاتل کو شربت پلاتے ہیں، تو پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی کریم ہے۔ اور امام حسین علیہ السلام کی کریمی یہ ہے کہ جب کربلا کے میدان میں آخر وقت میں مولا نے فرمایا تھا کہ اب اگر جب سب کی شہادت ہو گئی تو فرمایا کہ اگر تم اب بھی مان لو کہ تم غلطی پہ تھے، حسین ابن علی حق پہ ہے، تم یہ مان لو،
मैं तुम्हें अली अकबर का खून भी माफ़ करता हूँ, तुम्हें अब्बास का खून भी माफ़ करता हूँ, तुमने जितने भी जुल्म किए माफ़ कर सकता हूँ। और मौला ने सिर्फ ये कहा नहीं, हुर को पहले माफ़ कर चुके थे, अगर ये गलती मान लेते तो मौला उनको माफ़ कर देते। ये बड़े करीम हैं। तो अल्लाह ताला हमें और भी सादत अता फरमाए, मौला के दरबार में रहें और करीम करबला के हरम से हम ऐसा ज़रिया लेके जाएं निजात का, जो कि हमारी नस्लों के लिए भी हो, हमारे मोमिनीन के लिए भी हो। और यहाँ पे इल्म की खैरात भी है, इज़्ज़त की खैरात भी है, हया की खैरात भी है, शराफत की खैरात भी है, माल की खैरात भी है। कोई मांगे तो यहाँ पे मिलता है। बेशक ऐसा ही। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सबको अपने हरम पे बुलाएं, अल्लाह ताला सबको तौफीक अता फरमाए, आएँ करबला की ज़ियारत करें। और मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगरचे करबला ज़मीन का टुकड़ा है लेकिन ज़मीन नहीं है। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान। ये जन्नत है, जन्नत का आला तरीन मकाम है। और मैंने पहले पुराने ज़माने में जब मैं आया था तो शाह साहब मैंने मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम में एक मैंने तख्ती लगी हुई देखी थी कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कि बैन कब्री व कब्र हुसैन रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह, मेरी कब्र और हुसैन की कब्र के दरमियान जितनी भी जगह है वो रियाज़ुल जन्नह है। सुभान अल्लाह, सुभान। मशहद मुक़द्दस में ये है कि बैन अल जबलैन रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह फ़ी अर्ज़ खुरासान बैन अल जबलैन रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह, ये खुरमशहद के लिए और अपने मदीना मुनव्वरा के लिए कि बैन कब्री वल मिंबरी रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह। सबसे बड़ी जगह ये है कि बैन कब्री व कब्र हुसैन रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह। तो ये जन्नत का टुकड़ा है। और मैंने ये पढ़ा भी है कि जब क़यामत का दिन आएगा पूरी ज़मीन पे ज़िलज़िला आएगा सिवाय करबला के। कि करबला में पहले ज़िलज़िला आ चुका है, अब ये करबला मस्कन है आइमा का, करबला मस्कन है अंबिया का, करबला मस्कन है औलिया का। और जिसके लिए आइमा मासूमीन ज़ियारत के लिए तमन्ना करें उस इमाम का क्या मकाम होगा, उस करबला का क्या मकाम होगा। तो अल्लाह ताला हमें कमा हक हो, जैसे सरकार ने फरमाया कि आरिफन बेहक ही अगर कोई ज़ियारत करे तो उस पर जन्नत वाजिब है। सुभान अल्लाह। और जन्नत में जाएगा वो, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि सिर्फ वो ज़ाहिर हुसैनी जन्नत में नहीं जाएगा बल्कि कईयों की शफात भी करेगा। बेशक। अल्लाह ताला हमारी ज़ियारत को कबूल फरमाए और अल्लाह ताला हमारी दुआओं को मुस्या फरमाए और तमाम मोमिनीन को अल्लाह ताला शर शयातीन और इंसी व जिन से महफूज रखे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। किबला 1.5 मिनट है टोटल प्रोग्राम में, 1 मिनट आपके लिए अगर कुछ और मोमिनीन के लिए पैगाम देना चाहें बिस्मिल्लाह। जी, सबसे पहले तो 1-1.5 मिनट के अंदर यही अर्ज़ करूँगा कि जो ज़ायरीन यहाँ तशरीफ़ लाए हैं मुझ समेत, ज़ियारत का हक़ ये है कि ज़ियारत को बाकी रखा जाए। सिर्फ़ इमाम के दर से अगर कुछ मांगना है तो ये अता करते हैं, इसमें कोई शक नहीं। मादियात ना मांगे, इमाम से इमाम को मांगे, ज़रीह से लिपट के। यानी मुझे मेरे ज़िम्मे बहुत सी दुआएं हैं कि हमारे हक़ में ये भी मांगिएगा, ये भी, सबके हक़ में दुआएं की भी और नाइब ज़ियारा भी हैं इंशाअल्लाह। लेकिन कभी कभी मुझे हया आता है इमाम की ज़री से लिपट के कि मौला मुझे घर दे दीजिए। यानी इतने बड़े दरबार से मैं घर मांग रहा हूँ, दरबार बहुत बड़ा है, मुझे उस मयार की चीज़ मांगनी चाहिए कि जो इस दरबार की शाया निशान है। तो यही दुआ है कि इमाम हमें हकीकी अपनी मार्फत नसीब फरमाए। जब इमाम मिल जाएंगे दुनिया भी मिल जाएगी, आखिरत भी मिल जाएगी। और जो ज़ायरीन अपने अपने इलाकों में स्पेशली पाकिस्तान हिंदुस्तान में हैं उनके हक़ में दुआगो हैं, खुदावंद मुताल उनको भी ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए और अपने दिल में तड़प रखिए। और इंशाअल्लाह हमारा शुमार इमाम के ज़ायरीन में हो और इमाम के जानिसारों में हो और हकीकी मानों में इमाम की मार्फत हासिल करने वालों में खुदा की ज़ात हमारा शुमार फरमाए। सदा सलामत रहे मौला, आप सबको खुशहाल रखें। किबला काबा जनाब मौलाना करम अली हैदरी साहब और जनाब मौलाना सैयद मोहसिन रज़ा काज़मी साहब, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अपने बयानात से हमें मुस्तफ़ीद फरमाया। यकीनन मोमिनीन के लिए आपके बयानात भी शले राह होंगे जब करबला में आएंगे। आएँ, प्रोग्राम का आखिरी वक्त है, अपने वक्त के इमाम को याद करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फरज। Say
سے